امیں ننے مونے سنا خان جو فورٹ عباس سے تشریف لائے ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے نعتیہ کلام پیش کرے. ان کی آمد سے قبل آپ سے گزارش ہے اگر ان کا کوئی جملہ سمجھ آئے تو کیا کہنا ہے؟ بابا نے بلند کہہ دو. جنہوں نے ماں کا دودھ پیا ہے وہ بولے, جو رب سے محبت کرتے ہیں وہ بولے. ارے تم رب کے نام کو زمین پر بلند کرو گے تمہارا رب نام عرش پر بلند کرے گا. آج گروار گانا گاتے ہوئے شرم نہیں کرتا, ہم رب کا نام لیتے ہوئے شرم کرتے. جتنی رب نے طاقت دی اس رب کے نام کو بلند کیجیے. نعرے یہ جو احباب کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے آگے ادھر بیٹھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام حضرات بلند واسطے گدائی کو
Mustafa, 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 Mustafa.
اور بھی لوگ